This hadith is brought to you by Zia Dal Moong. Ilm hi se ye maarifat hasil ho payegi. Sayyidina Ali bin Abi Talib رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، لوگوں سے ایسی گفتگو کرو جسے وہ پہچانتے ہو، کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلا بیٹھیں؟